Yes, I am no criminal, okay? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मुस्तफा हबीब सिद्दीकी और आप देख रहे हैं MHS स्पीक्स। आजकल बरी होने का मौसम है और बाइज्जत बरी होने का मौसम आ चुका है। बड़े बड़े मुजरिम, बड़े बड़े कातिल, बड़े बड़े दहशतगर्द बाइज्जत बरी हो रहे हैं। आपने देखा अभी हाल में सबसे पहले तो सिंध के जो डाकू हैं उन्होंने हथियार रखा, उन्होंने हथियार डाले और उनकी वीडियोस मंजर में आ रही हैं कि तकरीबन 75 के करीब जो डाकू हैं उन्होंने आके हथियार डाले और हथियार डालने के बाद उनकी तबादुल की जा रही है। उनकी वीडियोस हैं कि उनको बड़ी जैसे शादी होती है ना, उस शादी की तरह के हो रहे हैं, तकरीबात हो रही हैं। उस तकरीबात में उनको खाने पेश किए जाने और तरह तरह के खाने खा रहे हैं। मैंने कल भी इस पर बात उठाई थी कि क्या ये सही है कि वो डाकू जिन्होंने इतने बड़े बड़े जुर्म किए हैं उनको इस तरह माफ़ी का ऐलान किया जाए, उसके बाद वो एक बाइज्जत शहरी की तरह आकर बैठे हुए हों तकरीबात में और वो तमाम जराइम पे पर्दा डाल दिया जाए जिन जराइम से वो गुजरे हैं। इसी तरह गुज़श्ता माह लियारी गैंग बार के बड़े मुजरिम उज़ैर बलोच को भी बरी कर दिया गया। उनके ऊपर बहुत सारे मुकदमात थे, कत्ल के, दहशतगर्दी के, उनके ऊपर अगवा बराए तावान के मुकदमात थे। वो सबसे बरी हो गए, बाइज्जत बरी हो गए और कुछ भी साबित नहीं हो सकता। और अब कल मुत्तहिदा कौम मूवमेंट के दहशतगर्द उबैद केटू को भी बरी कर दिया गया और उनके ऊपर भी सारे केसेस ख़त्म कर दिए गए। 2015 में 9/0 पे जब रेंजर्स ने छापा मारा था उस वक्त ये गिरफ्तार हुए थे उबैद केटू, और उबैद केटू गिरफ्तार होने के बाद बड़े बड़े इंकशाफात किए गए थे उबैद केटू और दूसरे बंदे के साथ कि इन दोनों ने मिल के लालू खेत में और नुमाइश पर गालिबन 2 पुलिस एहलकारों को कत्ल किया है, 2 रेंजर्स के एहलकारों को कत्ल किया है, एक जख्मी हुआ, एक रेंजर्स के एहलकारों को कत्ल किया, एक जख्मी हुआ और इसके ऊपर फिर दहशतगर्दी का मुकदमा कायम किया गया। ATC अदालत ने उम्र कैद की सज़ा सुनाई, लेकिन ATC कोर्ट की सज़ा को सिंध हाई कोर्ट ने कलदम करार दे दिया और 2015 के बाद जो उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई थी उबैद केटू को, वो कहा गया कि नाकाफ़ी शवाहिद थे, प्रोसिक्यूटर सही तरह साबित नहीं कर सका और इसलिए ये सज़ा कलदम करार दी जाती है, उसको बाइज्जत बरी किया जाता है। 4 साल पहले भी उबैद केटू को 2 पुलिस एहलकारों के कत्ल के मुकदमे से बरी कर दिया गया था और अब रेंजर्स के एहलकार के कत्ल और जख्मी करने के वाक़े से भी बरी कर दिया गया है। ये वाक़या उस वक्त हुआ था जब रेंजर्स के एहलकारों को एक दूसरी वैन में खाना पहुंचाने के लिए वैन जा रही थी, उस वक्त फायरिंग की गई थी और 2 रेंजर्स एहलकार उसमें रियासताबाद में उसमें एक शहीद हुआ था और एक जख्मी हो गया। सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि जब ये तमाम मुजरिमान जिनके ऊपर इतनी बड़ी बड़ी संगीन जराइम के इनके मुकदमात थे, इनको FIR कटी हुई थी, दहशतगर्दी एक्ट के तहत FIR कटी हुई थी, इनको सजाएं देने वाली अदालतें दहशतगर्दी एक्ट के तहत काम करती थी, इनमें से बेशतर वो लोग हैं जिनके ऊपर TV में बड़े बड़े चैनल्स पे तवील प्रोग्राम किए गए, टॉक शोज़ हुए, जिसपे अखबारात में बड़े बड़े आर्टिकल्स आए, बड़ी बड़ी रिपोर्ट्स आई। इनमें से बेशतर वो थे जिनसे जब उबैद केटू का वाक़या हुआ, उबैद केटू को पकड़ा गया, उबैद केटू के बारे में ये बात आई कि उसने कबूल कर लिया कि हाँ मैंने फायरिंग किया, मैंने कत्ल किया, जो कि अदालत में पेश किया गया। उसके बाद MKM ने उससे लाताल्लुक़ी का ऐलान भी किया, लेकिन जैसे ही वो बरी होता है उसके बाद उबैद केटू सबसे पहले अनीस क़ाइम खानी से मुलाकात करने जाता है और वहाँ मुलाकात करके वो बहुत अच्छा बच्चा बन जाता है। मैं कल भी ये बात कह रहा था, आज भी ये बात कह रहा हूँ कि हमारे मुल्क का अलमिया ये है कि ना अदालतें आज़ाद हैं, ना ही कानून आज़ाद है, ना ही कोई सिस्टम आज़ाद है। हमारे एक ही सिस्टम है, उस सिस्टम पे सब चल रहे होते हैं। आज उबैद केटू को एक आम अच्छा इंसान बनाना था मकसूद उन लोगों का जिन्होंने उबैद केटू को एक वक्त में दहशतगर्द करार दिया था, उन्होंने आज उसको अच्छा इंसान बना दिया। इसी तरह वो डाकू जो कि कच्चे के डाकू थे, जब वो दहशतगर्द थे, जब वो कत्ल गायदगरी कर रहे थे तो कुछ लोगों के मफादात इसमें थे कि वो दहशतगर्दी करें, वो कत्ल गायदगरी करें, कुछ लोगों के मफादात थे कि वो अगवा बराए तावान करें और आज उन लोगों के मफादात ये हैं कि ये अच्छे बच्चे बन जाएं। इसी तरह उज़ैर बलोच के बारे में भी है कि कुछ लोगों के मफादात थे और मफादात ख़त्म हो गए तो वो अच्छा बच्चा बन गया। सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि जिन लोगों ने या जो प्रोसिक्यूटर था चकासा ने अगर इन लोगों को दहशतगर्द या इनके ऊपर कत्ल गायदगरी के इल्ज़ाम लगाए थे और जब अदालत में पेश किया था और जिसकी बुनियाद पर अदालत ने इनको उम्र कैद जैसी और उसके अलावा बड़ी संगीन सजाएं दी थी, तो क्या वो गलत था? अगर वो गलत था तो आज चलें आप इनको बरी कर दें, आप इनसे कि बहुत मासूम लोग हो, तुमने कोई गलत काम किया ही नहीं है। तो जिन्होंने उस वक्त इनके खिलाफ सारी सबूत पेश किए थे, पुलिस ने, रेंजर्स ने अदालत में,
کہ انہوں نے اتنی قتل کیے، یہ ثبوت ملے ہیں، یہ گولیاں ملی ہیں، یہ اسلحہ ملا ہے، تو آج ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہوتی؟ عدالت کیوں نہیں فیصلہ کرتی کہ پروسیکیوٹر نے غلط شواہد پیش کیے، جعلی شواہد پیش کیے، ان لوگوں کو پھنسایا گیا ہے، ان کے خلاف سازش کی گئی ہے، لہذا یہ بہت معصوم لوگ ہیں اور اصل مجرم جو ہے پروسیکیوٹر ہے اس کو گرفتار کیا جانا چاہیے. عدالت کی طرف سے یہ بات آنی چاہیے، کیونکہ اگر یہ لوگ صاحب معصوم ہیں، اگر انہوں نے جرم نہیں کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو مجرم بنا کے پیش کرنے والے مجرم بنا کے پیش کرنے والے اصل میں گناہگار ہیں اور ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. کوئی ایک تو ہے نا دونوں میں سے، یا تو یہ ہیں یا تو وہ ہیں. اگر وہ بھی نہیں ہے اور یہ بھی نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ تیسرا ہے، جس نے قتل کیا ہے، جس نے مارا ہے، تو وہ پکڑا جانا چاہیے. اگر یہ بھی نہیں ہے، اگر وہ بھی نہیں ہے، تو پھر کون ہے؟ اصل میں ہمارے معاشرے کا، ہمارے سسٹم کا، پورے سسٹم کا المیہ یہ کہ کولیپس کر گیا پورا سسٹم. آپ کے یہاں اگر سیاسی رہنما، کوئی سیاسی کارکن کوئی غلطی کر بیٹھتا ہے تو آپ اس کو جیلوں میں ڈال دیتے ہیں اور اس کے ساتھ بدترین سلوک کرتے ہیں. پی ٹی آئی اس کی مثال ہے. ایک سیاسی تنظیم ہے، بڑی تنظیم ہے پی ٹی آئی، پاکستان تحریک انصاف، اور اس کے لاکھوں ووٹرز ہیں. ان سے غلطی ہو گئی، انہوں نے غلط اقدام کر دیا، آپ نے ان کے کارکنان کو جیلوں میں ڈالا، ان کے ساتھ بدسلوکی بھی کی گئی، ان کو سزائیں بھی دی گئیں. انہوں نے جو جرم کیا اس کی سزا بھگتی ہوئی، اور انہوں نے نہ صرف سزا بھگتی بلکہ آج تک بھگت رہے. ان کے قائد کو بھی آج تک آپ نے قید کیا ہوا ہے. اسی طرح ٹی ایل پی نے جو غلطی کی، اس غلطی کی سزا بھگتی ٹی ایل پی نے غلطی کی سزا 2021 میں بھی بھگتی، جب ٹی ایل پی کے اوپر پابندی لگائی گئی تھی. لیکن پاکستان تحریک انصاف کی حکومت، عمران خان صاحب اور شیخ رشید جو وزیر داخلہ تھے، انہوں نے ٹی ایل پی کے ساتھ مذاکرات کیے 6 مہینے بعد اور اس کو بحال کر دیا. اس وقت بھی ٹی ایل پی پہ پابندی لگائی گئی تھی، 6 مہینے بعد ٹی ایل پی کو بحال کر دیا گیا تھا. ٹی ایل پی اچھی بچی بن گئی تھی. آج ایک مرتبہ پھر ٹی ایل پی پہ پابندی لگا دی گئی ہے، کیونکہ ٹی ایل پی نے حد کراس کی ہے، حدود کراس کی ہے. بالکل صحیح کیا. ٹی ایل پی نے ایک وہ سیاسی طرز اختیار نہیں کیا تھا، بلکہ فساد کا طرز اختیار کیا تھا. آپ نے ٹی ایل پی کے خلاف کارروائی کی، ٹی ایل پی کے لوگوں کو گرفتار کر لیا. ٹی ایل پی کے تقریباً 1000 کے قریب لوگ کہتے ہیں گرفتار کر لیے گئے اور ان کو جیلوں میں ڈال دیا گیا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ٹی ایل پی کے خلاف اتنی سخت کارروائی کی جا سکتی ہے، جب پی ٹی آئی کے خلاف اتنی سخت کارروائی کی جا سکتی ہے، اور ان کے سیاسی کارکنوں کو جنہوں نے سیاسی بنیادوں پہ کوئی جرم کیا ہے، وہ جرم کا ارتکاب یہ ہے کہ انہوں نے مظاہرہ کیا ہے، اس مظاہرے کے دوران کچھ جلاؤ گہراؤ کیا ہے. اس جرم کا ارتکاب یہ ہے کہ انہوں نے کئی توڑ پھوڑ کی ہے، لہذا ان کے اوپر سخت ترین اقدامات کیے جا رہے ہیں، ان کو جیلوں میں قید کیا جا رہا ہے. تو کیا وجہ ہے کہ وہ لوگ جو ڈکلیئرڈ تھے، آپ کی وجہ، آپ نے ڈکلیئر کیا تھا ان کو، آپ کے پروسیکیوٹرز نے ڈکلیئر کیا تھا، آپ کے انویسٹیگیشن آفیسر نے ڈکلیئر کیا تھا. آئی او کی رپورٹس موجود ہیں جس میں عبید کیٹو اور عزیر بلوچ یا جو ڈاکو ہیں ان کے اوپر کہ انہوں نے یہ دہشت گردی کی ہے، انہوں نے یہ وارداتیں کی ہیں، ان کو اغوا کیا ہے، ان کو قتل کیا ہے، اتنی چوری ڈکیتی کی ہے، یہ لوٹ مار کی ہے. یہ سب چیزیں موجود ہیں. آج آپ ثابت کر رہے ہیں کہ نہیں، وہ سب چیزیں غلط تھیں، وہ تمام ثبوت غلط تھے جو عدالت میں پیش کیے گئے ہیں، لہذا ہم ان کو بری کرتے ہیں. میں یہاں سوال اٹھانا چاہتا ہوں کہ آپ نے جو قانون کو مذاق بنا رکھا ہے، جس کی بنیاد پر آپ سیاسی لوگوں کے ساتھ سختی کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو سیاست سے ہٹ کے دہشت گردی کرتے ہیں، مجرم ہیں، جو قتل و غارت گری کرتے ہیں، ان کو آپ بتاتے ہیں بعد میں کہ نہیں یہ تو معصوم تھے. ہو سکتا ہے کہ آپ کا فیصلہ صحیح ہو، بہت ممکن ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہو کہ یار مجھ سے غلطی ہو گئی، یہ لوگ غلط نہیں تھے، انہوں نے کوئی دہشت گردی نہیں کی، انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا ہے. تو پھر ضرورت اس بات کی ہے کہ پروسیکیوٹر کے خلاف کارروائی کی جائے. عدالت سے درخواست ملی کہ وہ اس پہ آرڈر جاری کریں کہ پروسیکیوٹر نے جو ثبوت پیش کیے ہیں عدالت میں وہ غلط پیش کیے ہیں اور لہذا ان کے خلاف کارروائی کی جائے. پروسیکیوٹر نے اگر ان کو کل دہشت گرد قرار دیا تھا، اور جو پولیس اہلکاروں نے یا قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں نے جو ایویڈنس عدالت کو دیے تھے اے ڈی سی میں یا کہیں اور جس میں کہا گیا تھا کہ انہوں نے یہ قتل کیے ہیں، یہ دہشت گردی کی ہے، یہ ڈکیتی کی ہے، یا یہاں سے اسلحہ برآمد ہوا ہے، انہوں نے قبول ہے، تو وہ یہ بات ان کے خلاف کارروائی کی جائے. اس کا مطلب یہ انہوں نے غلط بیانی کی، عدالت کو گمراہ کیا اور عدالت کا وقت ضائع کیا، قوم کا پیسہ ضائع کیا، ٹیکس کا پیسہ ضائع کیا. تو لہذا ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. دو میں سے کوئی ایک مجرم ضرور ہے، جس نے پیش کیا وہ یا جس نے جرم کیا وہ. اگر دونوں مجرم نہیں ہے تو تیسرا کون ہے، اس کا فیصلہ آپ لوگ کیجیے گا. اور جو سیاسی جماعتیں ہیں، اگر ان کے خلاف اتنا سخت فیصلے ہو سکتے ہیں، اتنی سخت کارروائی ہو سکتی ہے، تو کیا وجہ ہے کہ جنہوں نے دہشت گردی کی ہے، جنہوں نے
قتل و غارت گری کی ہے، جنہوں نے معصوم بچوں کو قتل کیا ہے، جنہوں نے معصوم لوگوں کو اغوا کیا ہے، جن کو یہ الزامات تھے جو ثابت تھے، جو عدالت سے ثابت ہوئے تھے، وہ بری ہوتے جا رہے ہیں، اور وہ کھلے عام میڈیا پہ آ کے عام طور پہ اپنی آپ کو ہنستے ہوئے کھیلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو کیا یہ قانون کا، پاکستان کا، ہمارے اس پورے سسٹم کا مذاق نہیں ہے؟ اگر مذاق ہے تو اس پہ آواز اٹھائیں، پہ بات کریں۔ ایم ایس اسپیچ کو سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور اس پہ بات کیجیے گا کہ وہ لوگ جو اب بری ہوئے ہیں کیا واقعتاً وہ معصوم ہیں، یا آپ لوگوں کو اس میں کوئی شک ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔